अस्सलामुअलैकुम सामने कराम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। सामने कराम, पाकिस्तान में ब्यूरोक्रेट बहुत कम ऐसे गुजरे हैं या मौजूद हैं जो कि इल्म व अदब से जिनका गहरा ताल्लुक हो, शगफ रखते हों और ना सिर्फ वो अदब के दिलदादा हों बल्कि वो खुद भी राइटर हों, मुसन्निफ हों। इस हवाले से अगर हम जायजा लें तो पाकिस्तान में बहुत से ब्यूरोक्रेट ऐसे रहे हैं जिनकी किताबें बहुत माता अलारा साबित हुई हैं। मिसाल के तौर पर कुदरतुल्लाह शहाब साहब हैं, मुख्तियार मसूद साहब हैं, मंजूर इलाही साहब हैं जो कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आला भी रह चुके हैं, वो भी साहिब मुसन्निफ हैं। इसी तरह बहुत सारे नाम हैं, लेकिन वो लोग अमूमन संजीदा नसर निगारी में या समाजी मौज़ूआत पर खामा फरसाई करते रहे हैं। इसी तरह अगर हम मिज़ाह के मैदान में देखें तो हमें बहुत बड़े बड़े कदावर नाम हमारे सामने हैं, जैसे मेजर ज़मीर जाफरी साहब, इसके अलावा अशफाक हुसैन साहब, जनाबे ब्रिगेडियर रिटायर्ड सालिद रजा साहब, कर्नल मोहम्मद खान साहब, कर्नल शफीकुर रहमान साहब। इन तमाम का ताल्लुक पाक अफवाज से रहा है। उन्होंने जो अनमिट नकूश छोड़े हैं वो आज तक उर्दू कारीन और पढ़ने वाले कभी नहीं उन्हें भुला सकते। जनाबे सालिद रजा साहब, आपकी पहली किताब काकोलियात जो कि 70 की दहाई में शाया हुई और आज तक उसके मुतअद्दिद एडिशन हमारे सामने आ चुके हैं और आए रोज मुख्तलिफ पब्लिशर उनकी काकोलियात असरे नौ शाया करते हैं। गोया आपकी और भी किताबें हैं लेकिन वही किताब अवाम में ज्यादा पॉपुलर है। दुनियाए मिजाक के नसर निगारों में उनका शुमार होता है। बाकी अहबाब भी मुख्तलिफ नसर में भी और शायरी में दोनों में तबा आजमाई करते रहे हैं। इसी तरह आज जिस शख्सियत के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो पाकिस्तान सूबा पंजाब के पुलिस डिपार्टमेंट के सरबराह रहे हैं, जनाबे जुल्फकार अहमद चीमा साहब। चीमा साहब गुज़श्ता कई दहाइयों से पाकिस्तान के मुख्तलिफ अखबारात में, जराइद में आप कालम लिखते रहे हैं, मज़ामीन लिखते रहे हैं। गोया आपका वो जो कालम निगारी या जो मज़ामीन हैं वो बहुत संजीदा नोयत के या जो हमारे समाज के मसाइल हैं उन पर वो खामा फरसाई करते रहे हैं। अच्छा, इस दौरान उन्होंने मिजाज के हवाले से भी काफ़ी तहरीरें लिखी और वो तहरीरें उस लेवल की हैं कि दुनिया अदब के मिजाज के शहनशाह जनाब मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब ने भी उन्हें बहुत पसंद किया और उन्हें खास ताकीद की कि वो मिजाज के मैदान को बिल्कुल न छोड़ें। जहां वो संजीदा कुछ नसर में कुछ समाज के मसाइल पे लिख रहे हैं वहां वो साथ साथ मिजाज के अंदाज को भी साथ लेके चलें। तो यही वजह है कि इस वक्त एक ताज़ा तरीन किताब जुल्फकार अहमद चीमा की हमारे सामने आई है और वो है पसे पर्दा, तंज़ो मिजाज पर मबनी है। और इस किताब में जनाब जुल्फकार अहमद चीमा साहब ने बहुत हल्के फुल्के अंदाज से, बहुत शगुफ्ता अंदाज से हमारे मुआशरे में जो मुख्तलिफ मसाइल हैं, जो मुआशरे में इखलाकी जो एक गिरावट है, अपने अपने तय जिस शख्स ने इस मुल्क को लूटा खसूटा उन तमाम लोगों का हाल अहवाल आपने बहुत शगुफ्ता अंदाज से अपनी इस किताब पसे पर्दा में दर्ज किए हैं। तो सामने करम जुल्फकार अहमद चीमा साहब, जैसा कि मैंने पहले बताया कि वो कालम निगारी भी कई दहाइयों से कर रहे हैं, तो आपका नसर का जो अंदाज है, अदब का एक अदबी जो एक मिजाज होता है, जो अदबी पेराया होता है, उसे भी साथ लेके चले और मिजाज का जो एक इनका अपना एक असलूब है उसे भी वो हमारे सामने लाए। तो इस लिहाज से पसे पर्दा आपकी बहुत खूबसूरत किताब है। चूंकि ये मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब के कहने पर आपने लिखी तो इस लिहाज से भी ये किताब बहुत खासे की चीज़ है। और किताब में हमारे मुल्क के बड़े बड़े जो जय्यद जो अदबी मशाहिर कराम हैं उन्होंने इस किताब पर अपनी राय दी है। जैसे कि अनवर मसूद साहब हैं जो कि उर्दू और पंजाबी शायरी के मज़ाहिया शायरी का एक बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने इस किताब पर अपने इजहार
کیا. اس کے بعد محمد اظہار الحق صاحب بھی سابق بیوروکریٹ ہے. اس کے علاوہ آپ نے پاکستان میں سیاست کے کچھ اتار چڑھاؤ ہیں یا اقتدار کی جو غلام گردشوں میں جنم لینے والی کہانیاں ہیں وہ آپ کا ایک خاصہ ہے. تو اظہار الحق صاحب اس معاملے میں بہت شہرت رکھتے ہیں، بہت نیک نام ہے آپ کا، لوگ آپ کا بہت احترام کرتے ہیں. اس کے بعد اس کتاب پر ظفر حسن رضا صاحب نے بھی اپنے خوبصورت اظہار اس میں کیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس کتاب میں اور کیا کچھ ہے آپ کے لیے. اور اس کا انتساب ذوالفقار احمد چیمہ صاحب نے دنیا بھر میں بسنے والے ان خواتین و حضرات کے نام کیے ہیں جو اردو زبان سے محبت کرتے ہیں، جو شگفتگی سے رغبت رکھتے ہیں اور جو مسکراہٹ سے بغض نہیں رکھتے. بہت خوبصورت انداز سے آپ نے معاشرے کو میسج دیا کہ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ زندہ دل لوگ ہیں. وہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل خاک چیا کرتے ہیں. تو انہی لوگوں کے لیے آپ نے انتصاب لکھا. اچھا، اس کی ترتیب میں ہم نظر دوڑاتے ہیں تو دیباچہ پروفیسر انور مسعود صاحب نے لکھا. مختصر جائزہ بھی محمد اظہار الحق صاحب نے پیش کیا. اور اس کے بعد ظفر حسن رضا صاحب نے ذوالفقار چیمہ کی مزاح نویسی پر ایک خوبصورت اظہار کیا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ خود مصنف ذوالفقار احمد چیمہ صاحب نے اس کتاب کے بارے میں یا اس دیباچہ کیا لکھا، کیا وہ اظہار کرتے ہیں کہ وہ لکھتے ہیں کہ بہت سے بہی خواہ یہ جاننے کی کوشش کرتے رہے کہ سنجیدہ موضوعات پر 3 عدد کتابوں کے بعد اس نوعیت کی کتاب لانے کی آخر کیا وجہ بنی. وجہ تو خیر کچھ بھی ہو سکتی. ایک نہایت معقول وجہ تو شہاب الدین غوری کے مشیر اعلیٰ نے بتا دی. کہتے ہیں کہ غوری صاحب کا ہندوستان پر حملے کا موڈ بنا تو انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ حملے کے حق میں کچھ مشیروں کے بیانات بھی لے لیے جائیں تاکہ سند رہے، اور ناکامی کی صورت میں اگر کوئی مخالف اینکر سوال پوچھ لے تو مشیروں کے بیان دکھا دیے جائیں اور پھر وہی بیان اس کی کٹی ہوئی گردن کے ساتھ لٹکا بھی دیے جائیں. چنانچہ سلطان معظم نے کور کمیٹی کی میٹنگ طلب کر لی اور حملے کے بارے میں سب سے ان کی بے لاگ رائے پوچھی. سلطان کو مشیر اعلیٰ کی جو دلیل سب سے وزنی محسوس ہوئی وہ یہ تھی کہ ہندوستان پر حملہ کیے ہوئے کافی وقت ہو چکا ہے، لہذا اب 1 عدد حملہ کرنے میں کیا حرج ہے. حالات حاضرہ پر نظر رکھنے والے خواتین و حضرات نے کئی بار باور کرایا کہ مہنگائی، کورونا کی دوبارہ چڑھائی اور نئے حکمرانوں کی رہنمائی نے اس بات کا نہایت مؤثر اہتمام کر رکھا ہے کہ عوام الناس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار نہ ہونے پائے. اس لیے کچھ ایسی ہلکی پھلکی تحریریں لوگوں کو پڑھانے کی اشد ضرورت ہے جس سے ان کی معیشت نہ سہی مسکراہٹ تو بحال ہو سکے. ویسے کئی بزرگوں نے راکن کو سمجھانے کی بھی کوشش کی کہ دیکھو اس عمر میں کیوں عزت گنوانے کا ارادہ کر بیٹھے ہو، جو کام پورے خاندان میں پہلے کسی نے نہیں کیا تم کیوں کرنے چلے ہو. لوگوں میں تمہارا ایک سنجیدہ مزاج کے عملی آدمی کا اچھا خاصا امیج بنا ہوا ہے اور مختلف ادارے تمہیں ایک معقول آدمی سمجھ کر تقریر کے لیے بھی بلا لیتے ہیں. اب اس عمر میں اپنا امیج کیوں مست کرنا چاہتے ہو؟ اس عمر میں تو بڑے بڑے رند سیاستدان، بیوروکریٹ، جج اور جرنیل کتابیں لکھ کر اپنا تاثر ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر تم اپنا تاثر خراب کرنے پر تل گئے ہو. ظرافت کا میدان بڑا کٹھن ہے، اس میں ہر کسی کے پاؤں نہیں جمتے، یہاں پھسل جانے کا امکان زیادہ ہے. اکسانے والوں میں خود شہنشاہ ظرافت جناب مشتاق احمد یوسفی بھی شامل تھے، جنہوں نے مجھے طنز و مزاح پر انگریزی کی 1-2 کتابیں بھی اس نصیحت کے ساتھ بھیجی کہ آپ طنز و مزاح لکھ سکتے ہیں، لہٰذا ضرور لکھیں. گویا تاخیر سے صحیح مگر یوسفی صاحب کے اکسانے اور کئی دوستوں کے ورگلانے کا نتیجہ بالآخر برآمد ہونا ہی تھا. تو اسی طرح سامعین کرام، شگفتہ ہلکی پھلکی مزاج سے بھرپور یہ کتاب پس پردہ آپ پڑھیں گے تو آپ یقیناً زیر لب مسکرانے لگیں گے. آپ ویسے تو گویا ایک انتہائی
فرض شناس پولیس آفیسر رہے ہیں مختلف علاقوں میں، ڈی پی او سے لے کر اور آئی جی پنجاب تک کے عہدے میں رہتے ہوئے آپ نے عوام کے جان مال کے حفاظت کے لیے بہت سے اقدامات کیے، اور عملی طور پر بھی آپ نے بہت سے علاقوں میں بہادری کا مظاہرہ کیا اور عوام آپ سے خوش ہے۔ لیکن آپ نے یہ کتاب لکھ کر جو اردو قارئین اور اردو پڑھنے لکھنے والے لوگ ہیں ان کے چہرے پر بھی اور ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ سجا دی۔ یہ آپ کی ایک، میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ایک اردو ادب بلکہ دنیائے مزاح میں آپ کی بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ کا قلم کو مزید توانا اور جوان رکھے۔ ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔